डियर फ्रेंड्स, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फ्रेंड्स, देवबंदी ईगल नाम के चैनल पे फिर से एक बार आपका इस्तकबाल है, स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं दारुल उलूम देवबंद के अहाते में हूँ, कैंपस में हूँ। आज मैं आपको दारुल उलूम के मुख्तलिफ़ गोशों की सैर कराऊँगा, वहाँ के नज़ारे आपके सामने पेश करूँगा। बस आपसे एक दरख्वास्त है, निवेदन है कि प्लीज़ आप इस वीडियो में आखिर तक बने रहें और दारुल उलूम के हसीन मंज़र से लुत्फ़ अंदोज़ हों। फ्रेंड्स, दारुल उलूम देवबंद के तराने में कहा जाता है, कोहसार यहाँ दब जाते हैं, तूफ़ान यहाँ रुक जाते हैं। कोहसार यहाँ दब जाते हैं, तूफ़ान यहाँ रुक जाते हैं। इस काख़ फ़कीरी के आगे शाहों के महल झुक जाते हैं। तो ये वो अज़ीम इदारा है जिसने हिंदुस्तान की आज़ादी में एक नुमायाँ किरदार अदा किया, रोल अदा किया, और फिर इस मुल्क को आज़ादी की वो सुबह नसीब हुई जिसकी फ़िज़ा में आज हम लोग आज़ादाना सांस ले रहे हैं। सामने इसी इदारे का हल्का सा तारुफ़ और हल्का सा इंट्रो कराऊंगा, लेकिन मैं आपको दारुल उलूम के गोशे गोशे की सैर कराते हुए ये चीज़ें आपके सामने पेश करूंगा। अभी आपके सामने मस्जिद रशीद का खूबसूरत मंज़र है, आप इसको देखते रहें। चारों ओर देवबंद, दारुल उलूम देवबंद के हसीन नज़ारे आपके सामने आते रहेंगे और साथ साथ में मैं आपको दारुल उलूम देवबंद के बारे में बताता रहूँगा। लश्कर सिद्क़ा वफ़ा का पेकर, लश्कर सिद्क़ा वफ़ा का पेकर। उलमाए देवबंद, उलमाए देवबंद हक़ गोई के जुर्म में योरश हो या अमन में सहते रहे सितम। उलमाए देवबंद लश्कर सिद्क़ा वफ़ा का पेकर। उलमाए देवबंद, उलमाए देवबंद ज़ालिम का ज़ुल्म रोका, कुफ़ार को नचाया, अंग्रेज़ भेड़िए से खित्ता है ये छुड़ाया। ज़ालिम का ज़ुल्म रोका, कुफ़ार को नचाया, अंग्रेज़ भेड़िए से खित्ता है ये छुड़ाया। शामली का मैदान ज़ामिन है खून गरक़ा। शामली का मैदान ज़ामिन है खून गरक़ा। किया मौत को पसंद उलमाए देवबंद, लश्कर सिद्क़ा वफ़ा का पेकर। उलमाए देवबंद, उलमाए देवबंद खून से क़सीदे लिख कर अस्हाब मुस्तफ़ा के, सिद्दीक़ उमर गनी के, हैदर शेर खुदा के। खून से क़सीदे लिख कर अस्हाब मुस्तफ़ा के, सिद्दीक़ उमर गनी के, हैदर शेर खुदा के। जंगवी फारूक़ इज़हार, शुएब हबीब मुख्तार। जंगवी फारूक़ इज़हार, शुएब हबीब मुख्तार। छलनी करे बदन उलमाए देवबंद, लश्कर सिद्क़ा वफ़ा का पेकर।
علماء دیوبند علماء دیوبند اس مادی دور میں وہ اسلاف کا نشان تھا ہمت میں حوصلے میں رفعت کا آسمان تھا اصحاب کا تھا خادم وہ پیارا طارق اعظم اصحاب کا تھا خادم وہ پیارا طارق اعظم فرقت کا دے گیا غم علماء دیوبند نانوت بھی کلشکر صدق وفا کا پیکر علماء دیوبند علماء دیوبند درخواست بخاری اور حضرت لاہوری قاضی احسان اختر اور حضرت بنوری درخواست بخاری اور حضرت لاہوری قاضی احسان اختر اور حضرت بنوری مرزا کے لیے تھے ہر جائے کے لیے تھے مرزا کے لیے تھے ہر جائے کے لیے تھے وہ موت کا زخم علماء دیوبند نانوت بھی کلشکر صدق وفا کا پیکر علماء دیوبند علماء دیوبند میوات کا علاقہ تاریکیوں کا ڈیرا الیاس نے لہرایا تبلیغ کا یہ پھیرا میوات کا علاقہ تاریکیوں کا ڈیرا الیاس نے لہرایا تبلیغ کا یہ پھیرا ان کی تڑپ کو دیکھو فکر و کرب کو دیکھو ان کی تڑپ کو دیکھو فکر و کرب کو دیکھو سارے جہان کا غم علماء دیوبند نانوت بھی کلشکر صدق وفا کا پیکر علماء دیوبند علماء دیوبند پت کے وہ جزیرے اور مالٹا کی راتیں شیروں کے حوصلے کی صبر و وفا کی باتیں محمود مدنی پیارے پستے رہے وہ سارے محمود مدنی پیارے پستے رہے وہ سارے لیکن ہوئے نخم علماء دیوبند نانوت بھی کلشکر صدق وفا کا پیکر علماء دیوبند علماء دیوبند دارالعلوم دیوبند کے احاطے میں ہوں، کیمپس میں ہوں، اور ابھی اس کے ایک حسین پارک میں ٹہل رہا ہوں اس کے سبزے پر. اب یقین جانے فرینڈس، جس طرح مخمل
پہ بیٹھنے میں آپ کو سکون محسوس ہوتا ہے. آپ یقین جانیں اس پارک میں، دارالعلوم کے کیمپس میں جو پارک ہے جس میں ابھی میں ٹہل رہا ہوں، آپ اس پر ٹہل کے دیکھیں، یقیناً آپ کے پیر کے نچلے حصے میں شاندار والی گدگدی کا احساس ہوگا. یہاں جو سبزہ اگایا گیا ہے وہ یونیک ٹائپ کا ہے. فرینڈس آپ کبھی آئیں تو ضرور یہاں کے پارک میں ٹہلیں، بیٹھیں. یہاں کی ٹھنڈی ٹھنڈی بھینی بھینی فضاؤں میں آپ کو اکابر کی محنتوں، مشقتوں، تہجد گزاری اور آہ سحرگاہی کی خوشبو کا احساس ہوگا. ابھی میں اسی کے ایک پارک میں ہوں. آپ کو اس کے حسین مناظر نظر آ رہے ہوں گے. بہت خوبصورت، بہت سندر، بہت شاندار اور دل فریب منظر ہے یہاں کے پارک کا. آپ دیکھ سکتے ہوں گے، میں آپ کو چاروں طرف گھوم کے دکھا رہا ہوں. بہت شاندار منظر ہے ماشاءاللہ. دیکھ کر کے آپ کو قلبی مسرت ہوگی، خوشی ہوگی. آپ دیکھ سکتے ہیں. ڈیئر فرینڈس، ہمیشہ کی طرح آپ سے پھر درخواست کرتا ہوں، ونتی کرتا ہوں ایک بھائی ہونے کے ناطے کہ آپ پلیز اس چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیں. ویڈیو کو دیکھیں، واچ کریں، کمنٹ کریں، لائک کریں، سبسکرائب کریں. میں انشاءاللہ آپ کو دیوبند کی ہر طرح کی جانکاری آپ تک پہنچاتا رہوں گا، اور جو بھی جس طرح کی بھی مناسب چیزیں ہوں گی وہ آپ کے سامنے پیش کرتا رہوں گا. بس آپ سے ایک ہی درخواست ہوگی فرینڈس کہ آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیں، بنے رہیں. آپ ہی ہماری طاقت ہیں، آپ ہی ہماری سب کچھ ہیں. میں امید کرتا ہوں کہ آپ سبسکرائب کرنا ہرگز نہیں بھولیں گے. ٹھیک ہے فرینڈس، پھر ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیے گا، خوش رہیے گا. تھینک یو. اللہ حافظ.